अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़। इंग्लैंड एयरपोर्ट पे ये बंदा जब सफ़र करने लगा, इसकी तलाशी ली गई और फिर इसे रोक लिया गया। क्यों रोका गया? आज इस पर बात करेंगे। होता ये है कि हमारे जो लोग हैं वो तहकीक नहीं करते, वो सोचते हैं कि शायद कोई पूछने वाला नहीं एयरपोर्ट पे। मगर आजकल काफ़ी सख्ती कर दी गई है पूरे यूरोप में भी। और ये बंदा इसलिए रोका गया जब इसके टैची जो थे, जो उनकी तलाशी ली गई, तो उसमें से 15,000 पाउंड निकले। अब सवाल ये है जी, 15,000 पाउंड निकले तो फिर इसको रोका क्यों गया? आपको 10,000 पाउंड तक लेके जाने की इजाज़त है किसी दूसरे मुल्क अगर आप जा रहे हैं। और जब इससे ज़्यादा चाहे 50 पाउंड भी निकल आए तो वो 10,000 जो है वो भी फिर नहीं लेके जा सकते, क्योंकि प्रॉब्लम हो जाती है। लोगों के ज़हन में होता है कि शायद वो 50 पाउंड का इशू बनेगा, मगर साथ ही कानून तब्दील हो जाता है। इस बंदे के पास 15,000 पाउंड थे। अब हुआ क्या, ये मैं बताता हूँ। ये टैक्सी चलाता है शायद, और इसका कहना है कि ये मैं बैंक से पैसे लेके आया हूँ 15,000 पाउंड, और मुझे आप जाने दें, मेरे पैसे लीगल हैं। लेकिन जो प्रॉब्लम हुई वो ये थी कि अगर ये बैंक से पैसे लेके आया है तो इसे डिक्लेयर करने चाहिए थे कस्टम वालों के पास जाकर पहले, और अगर इसने डिक्लेयर नहीं किए तो फिर ज़ाहिर है उन्होंने रोक लिया, तो ये एक जुर्म है, क्राइम में आ जाता है। अब वहाँ पे ये परेशान बैठा हुआ है और सफ़र भी ख़राब हुआ, सारा प्रोग्राम भी जो जिसे कहते हैं कि बढ़ गया। तो ये अगर पहले तैयारी करके जाता और पहले इन चीज़ों का ख़्याल रखता कि क्या कानून है और क्यों मुझे आज रोका गया, तो मेरा ख़्याल है कि परेशानी ना बनती। अब मैं थोड़ा-सा इस पे बात करना चाहूँगा अपने देखने वालों को, कि अगर आप कहीं पे सफ़र कर रहे हैं, यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं या इंग्लैंड में, तो सबसे पहले देखें कि वहाँ से आप कितने पैसे लेके जा सकते हैं। वहाँ से आप 10,000 पाउंड लेके जा सकते हैं, इजाज़त है आपको। होता ये है कि जब आपको रोक लिया जाता है और आपके पास ज़्यादा पैसे निकल आते हैं, तो फिर वो पैसे रख लेते हैं और वो कहते हैं जनाब ये अब कोर्ट में जाएगा केस, वो अदालत फ़ैसला करेगी कि क्या करना है। फिर वहाँ से कोई जुर्माना होता है। पहले आपको ये भी साबित करना होता है कि ये पैसा आपका लीगल है, आपने कोई किसी क्राइम में नहीं बनाया। ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और फिर वकील करना पड़ेगा, फिर आपको अदालत में जाना पड़ेगा। मगर जो सफ़र आप कर रहे हैं, वो अगर आप चले भी गए हैं तो वहाँ भी सुकून से नहीं रहेंगे, यही टेंशन रहेगी, यही परेशानी रहेगी। नाज़रीन, मैं इस बार इसलिए आपको बताता रहता हूँ कि एहतियात की ज़रूरत है। अगर किसी ने इस तरह पैसे लेके जाने हैं, तो वो जाके सबसे पहले डिक्लेयर करे। एक और चीज़ का भी ख़्याल रखे, अगर आपसे आके वो पूछते हैं कि आपके पास कितने पैसे हैं और आप सच नहीं बताते और फिर वो तलाशी लेते हैं, तो फिर भी एक और कानून चेंज हो जाता है। झूठ आपने बोला है और गुमराह करने की कोशिश की। अब ये ऑफिसर भी है कि वो किस तरह का केस बनाता है। आप 10,000 पाउंड लेके जा सकते हैं, मगर सबसे पहले ये देखना है कि आप काम क्या करते हैं। फिर वो सारा कुछ हिसाब किताब लगाते हैं, कैलकुलेट करते हैं कि जनाब इसकी इनकम क्या है, इसके खर्चे क्या है। फिर इंग्लैंड है, ये जर्मनी है, जो भी वहाँ के HMRC टैक्स ऑफिस को बताया जाता है। फिर वो चेक करते हैं इसने टैक्स दिया, इतने पैसे लेके जा रहा है, तो काफ़ी बड़ा फिर प्रॉब्लम बन जाता है। ये तो उस बंदे की मैं बात बता रहा हूँ जिसके पास लीगल पैसे, वो भी अगर कानून की खिलाफ वर्जी करता है, लीगल पैसे हैं मगर लीगल तरीके से आपको लेके जाने पड़ेंगे। दूसरा ये है कि अगर आप बेनिफिट ले रहे हैं तो फिर एक और स्यापा पड़ गया। फिर जनाब ये पैसे आए कहाँ से? फिर आपने बेनिफिट जब क्लेम किया तो उसमें कोई गलत बयानी की है। फिर एक फ्रॉड का भी आ सकता है आपके ऊपर केस। कौंसल लेक नया या जो भी आजकल वो चला हुआ है वहाँ पे इंग्लैंड में, ये यूनिवर्सल क्रेडिट वाले जो हैं, वो भी आपके ऊपर कोई ना कोई केस डाल सकते हैं। वो भी इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं कि जनाब ये आपने बताया क्यों नहीं पैसे, कहाँ से आपकी इतनी इनकम है। और फिर ये भी मैं बता देता हूँ, वो ये भी पूछ सकते हैं अगर आप बेनिफिट ले रहे हैं तो ये टिकट का खर्चा कहाँ से आया है, ये जो पिकनिक मनाने आप जा रहे हैं
یہ کس نے پیسے دیے؟ سوال پھر بے شمار نکلتے ہیں. اب میں اس کی مثال ایسے دے دیتا ہوں، جب آپ کہیں پہ گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں تو آپ سے وہ کبھی پولیس والے پوچھ لیں کہ ڈرائیونگ لائسنس دکھائیں، فیروشین دکھائیں. اگر نہیں آپ کے پاس، پھر گاڑی بھی چیک ہوتی ہے، ڈگی بھی چیک ہوتی ہے، پھر وہ دیکھتے کس کی گاڑی ہے، کہاں سے آیا، یہ کیا ہے. اگر آپ کے پہلے سوال میں آپ انہیں مطمئن کر دیتے ہیں ان کے پہلے سوال میں، تو پھر اگلے سوالات جو ہوتے ہیں وہ نہیں پوچھتے. تو یہی حساب ہے کہ جب آپ وہاں پہ پکڑے گئے اور آپ ثابت نہیں کر سکے، اب آن لائن بینکنگ سسٹم ہے، یہ کہہ سکتا ہے جناب میں نے بینک سے لیے ہیں. اگر جس طرح یہ بتا رہا ہے، کھولو جی کہاں ہے بینک میں، کب لیے آپ نے. کیونکہ آپ کو پتا ہے انگلینڈ میں یا جرمنی میں اگر اتنی بڑی رقم لینی ہو ایک دفعہ میں، تو پھر آپ کو پہلے آرڈر کرنا پڑتا ہے، جا کے پہلے انہیں ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے کہ جناب ہمیں اتنی رقم چاہیے. اب جو اس کے ساتھ ہوا وہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو، اس لیے میں یہ پروگرام کر رہا ہوں. جب بھی آپ سفر کریں اس میں اگر کوئی آپ کو پیسے، اب ہمارے یہاں پہ یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ کسی کا پتہ چلتا ہے کہ یہ جا رہا ہے تو محلے کے لوگ بھی پیسے دینے آ جاتے ہیں، میرا بھی 200 لے جی، میرا بھی 500 لے جی، میرا بھی 1000 لے جی. وہ کرتے کرتے کافی بڑی رقم بن جاتی. مجھے یاد ہے اس طرح کافی سال پہلے کوئی بندہ جا رہا تھا، اس کو کسی نے پیسے دیے تو میں بھی وہاں موجود تھا، 3000 یورو تھا شاید. تو میں نے اس کو کہا اس کو لکھ کے دو کہ یہ میرے پیسے. پھر اس نے لکھ کے دیا. دیکھے وہ بندہ کہتا مجھے ایئرپورٹ پہ روک لیا. تو جب میں نے وہ پیپر دکھایا کہ یہ اس بندے کے پیسے، تو پھر انہوں نے کہا چلو ٹھیک. کیونکہ 10,000 سے نیچے تک اگر آپ ثابت کر دیں کہ یہ میرے نہیں ہیں، اب جس کے پیسے ہیں وہ بھی آپ کو لکھ کے دے، کتنا بڑا پرابلم بن جاتا ہے، ٹھیک ٹھاک مسئلہ بن جاتا ہے اس بندے کے لیے. یہ جو سفر کر رہا تھا اس کا سفر خراب ہو گیا. تو جناب جب بھی آپ کسی جگہ پہ بھی سفر کریں تو یہ نہیں کہ صرف جانا ہی ہے، آنا بھی ہے، تو 10,000 سے زیادہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہونے چاہیے. یہ یورپ کے قوانین ہے. مراکش سے تو میرا خیال بہت کم پیسے آپ باہر لے کے آ سکتے ہیں. اسی طرح ہر ملک کا قانون پڑھیں، قاعدہ پڑھیں، کیا کہتا ہے وہ قانون. پچھلے دنوں میرا ایک دوست تھا، وہ آنا چاہ رہا تھا یو کے، پھر اس نے مکمل معلومات دی تو کہنے لگا میں رسک کیوں لوں، میں وہی کام کروں گا جو لیگل ہے، کیوں میں غیر قانونی کام کروں، باقی میں بینک اکاؤنٹ اپنا استعمال کرتا ہوں. تو جناب یہ پروگرام آپ نے جنہوں نے دیکھا وہ آگے ضرور بتائیے، کیونکہ آپ ٹیکسی چلاتے ہیں یا جو بھی کرتے ہیں، مگر قوانین کے مطابق بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو دکھانی پڑے گی. آپ نے بینک سے لیے ہیں تو پھر تو وہی مسئلہ حل ہو جائے گا. دوسرا سوال ہے اس پر ٹیکس دیا. تیسرا سوال یہ کہ یہ رقم جو ہے وہ لیگل ہے، کسی ایسی جگہ سے تو نہیں آئی جس میں آپ غیر قانونی کام کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے میں نے یہ پروگرام کیا تھا چند دن پہلے جرمنی سے کہ شوارز آربائٹ کے بھی قوانین یہاں پہ سخت ہو رہے ہیں اور لوگوں کو جو بینیفٹ لے رہے ہیں ان کو بھی اب کام پہ بھیجا جائے گا. سختی کرنے کا پروگرام بن چکا ہے. اسی طرح پورے یورپ میں یہ حالات بنے ہوئے. آپ نے دیکھا انگلینڈ میں یہ بے شمار برانچیں بند کر دی گئی ہیں کیونکہ بہت کم بینک آپ کو نظر آتے ہیں. جی آپ کے علاقے میں پہلے اگر 5 6 7 بینک تھے تو آپ سب پوسٹ آفس جاتے ہیں، وہیں چل رہا ہے سلسلہ، باقی کوئی دور دور جانا پڑتا ہے. تو جناب کوئی سینٹر میں بنا دی انہوں نے بینک، یہ میرا مقصد ہے. تو اس لیے جو بھی کام کریں پہلے اسے چیک کریں اور پھر اپنا قدم اٹھائیں اور کسی کے لیے رسک نہ لیں. یہ بھی میں آپ کو ایک بتا دیتا ہوں. ہمارے ہوتا ہے کہ یار کچھ نہیں ہوتا، چلنے دو، اور بعد میں جو بندہ نیکی کر رہا ہوتا ہے وہ مصیبت میں پڑ جاتا ہے. میں نے مثال سنائی تھی، میرا ایک دوست تھا خود سگریٹ نہیں پیتا تھا، کسی نے اس کو وہ 3 4 وہ پکڑا دیے وہ پیکٹ سے سگریٹوں کے، تو وہ چیک ہو گیا. وہ کہتا میں تو پیتا نہیں، مجھے کسی نے دے دیا تھا، مجھے پتہ بھی نہیں تھا. انہوں نے وہ سگریٹ تو رکھ لی ہے، جرمانہ بھی کیا 300 شاید پاؤنڈ، اور ساتھ انہوں نے کہا جناب آئندہ آپ ایسی حرکت کریں گے تو جیل بھی بھیج سکتے. تو سب سے پہلے پتہ کرے کہ کیا قانون ہے، کیا قاعدہ ہے. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، ابھی اور بھی پروگرام آ رہے ہیں، دیکھتے رہیے.